मर जाएंगे, मिट जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। ये सब कुछ जानने के बावजूद भी हम एक दूसरे का जीना हराम कर रहे हैं। ये तलख हकीकत जानने के बावजूद भी कि हम सब लोग मर जाएंगे, फिर भी हम एक दूसरे का गला फाड़ रहे हैं, हम एक दूसरे को बेइज्जत कर रहे हैं। जवानों, अपने तमाम दुश्मनों को माफ कर देना, माफ कर देना अपने तमाम दुश्मनों को, मगर दो लोगों को कभी भी माफ ना करना। पहले वो लोग जो तुम्हारी रोजी रोटी के दुश्मन बने, जो तुम्हारे रोजगार के दुश्मन बने, जो तुम्हारे रिज़्क़ के दुश्मन बने, जो तुम्हारी औलाद के दुश्मन बने, जो तुम्हारी जान के दुश्मन बने, जो तुम्हारे माल के दुश्मन बने, ऐसे लोगों को कभी भी माफ न करना। दूसरे वो लोग जो तुम्हारे रिज़्क़ के दुश्मन बने, जिन्होंने तुम्हारी इज्जत वाली पगड़ी खाक में मिलाने की कोशिश की, जिन्होंने लोगों के सामने तुम्हें नंगा किया, दुनिया वालों के सामने तुम्हें रुसवा किया, तुम्हें जलील ख्वार किया, ऐसे लोगों को कभी भी माफ ना करना। अपना हिसाब और किताब लेके ही दम लेना। मेरे दामन में जिंदगी बदल देने वाला, खून के आंसू रुला देने वाला एक वाकया पड़ा है। इस वाकये ने लाखों करोड़ों दुखी और गमज़दा लोगों को हौसला दिया है, हौसला दिया है कि परेशान मत होना, अल्लाह का तराजू इंसाफ तोलने ही वाला है। इस वाक़े ने लाखों करोड़ों दुखी लोगों को, जिन पर जुल्म ढाए गए, जिनको दुख दिए गए, जिनका जीना हराम किया गया, जिनके दिल दुखाए गए, जिनके जख्मों पर नमक छिड़के गए, अल्लाह अकबर, जिनका माल जब्त किया गया, जिनकी इज्जत वाली पगड़ी खाक में मिलाई गई, ये वाक़या उन लोगों को हौसला देता है कि परेशान मत होना। कुदरत जब थप्पड़ मारती है, तमाचा मारती है ना, तो फिर वो दिल पर नहीं सीधा रूह पर असर करता है। वो वाकया कुछ यूं है, पुराने जमाने की बात है, पुराने दौर की बात है कि एक गरीब और लावारिस औरत अपनी एक बेटी के साथ कच्चे मकान के अंदर गुर्बत की जिंदगी बसर कर रही थी, सख्तियों वाली जिंदगी बसर कर रही थी। उस औरत की जो बेटी थी, सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला ने उसे बड़ा ही हुस्न दे रखा था। वो हुस्न और जमाल की मलका थी, इतनी खूबसूरत थी, इतना हुस्न था कि चांद भी देखे तो शर्मा जाए। इस कदर हसीन और जमील थी कि जमाने की लड़कियों में सबसे ज्यादा हसीन और जमील थी। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि बादशाह का एक अकलौता बेटा था, वो शहजादा कहीं जा रहा था, जाते जाते उसी औरत के घर के करीब से इस शहजादे का गुजर हुआ। इस घर के करीब से शहजादे का गुजर हुआ। अचानक शहजादे की नजर उस खूबसूरत लड़की के चेहरे पर पड़ी, खूबसूरत लड़की के हुस्न पर पड़ी, तो शहजादे के पांव रुक गए। शहजादे का दिल बेकरार होने लगा लड़की के हुस्न के लिए, लड़की को हासिल करने के लिए। इतना खूबसूरत चेहरा, बादशाह का बेटा शहजादा, शाही महल में पलने वाला, कहता है इससे बड़ी हसीन और जमील लड़की मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी थी। देखते ही देखते दिल उसकी मोहब्बत में फरेफ्ता हो गया, उसके प्यार में गिरफ्तार हो गया। अल्लाह अकबर, उस लड़की के हुस्न ने सीधा शहजादे के दिल पर वार किया, दिल को काबू में पा लिया। शहजादा परेशान हो गया, अचानक मुझे क्या हो गया है, मेरे दिल में तो इस खूबसूरत लड़की की मोहब्बत इस कदर बैठी है कि अचानक इसने मुझे परेशान करके रख दिया, मुझे बेकरार करके रख दिया। दिल में उस लड़की को हासिल करने का शौक पैदा हुआ। अपने वजीरों मुशीरों को कहा कि जल्दी करो, वापस अपने घर की तरफ जाओ, मैं अपने बाबा से मिलना चाहता हूँ, हर हाल में मैंने इस लड़की को हासिल करना ही करना है। जवानों, जब दुनिया की मोहब्बत दिल में बस जाती है ना, तो फिर अल्लाह रसूल की मोहब्बत निकल जाती है। जब दुनिया वालों की मोहब्बत, एक बात याद रखना, दुनिया भी धोखेबाज है, दुनिया में रहने वाले लोग भी धोखेबाज, दुनिया भी धोखेबाज, दुनिया भी हसीन और जमील है। ये दुनिया इस तरह की खूबसूरत औरत है, ये इस तरह की खूबसूरत बूढ़ी औरत है कि इसके हजारों साल उम्र गुजर गई, लेकिन अभी तक ये नहीं मरी, अभी तक ये जिंदा है और ये मरेगी भी नहीं, क़यामत की सुबह तक जाकर ये मरेगी। इस दुनिया ने लाखों करोड़ों नौजवानों को गुमराही की तरफ लाकर खड़ा कर दिया। जब दुनिया की मोहब्बत दिल में समा जाती है ना, फिर यहाँ पर अल्लाह रसूल की मोहब्बत नहीं आ सकती। इसलिए मैं कहता हूँ, अल्लाह ताला से मोहब्बत करो, उसके रसूल से मोहब्बत करो। अल्लाह
اللہ سے محبت, اس کے رسول سے محبت. سبحان اللہ. اکثر میں پروگراموں پر جاتا رہتا ہوں, سفر کرتا رہتا ہوں, تو اکثر میں دیکھتا ہوں گاڑیوں کے پیچھے لکھا ہوتا ہے صنم بے وفا. آپ لوگوں نے بھی پڑھا ہوگا, دیکھا ہوگا اور سنا بھی ہوگا, صنم بے وفا, صنم بے وفا. تو میں سوچتا ہوں کہ یہ جو گاڑی والا ہے جس نے اپنی گاڑی کے پیچھے, رکشے کے پیچھے لکھوایا ہے صنم بے وفا, اس نے کسی لڑکی سے محبت کی ہوگی, پیار کیا ہوگا, محبت کا دعویٰ کیا ہوگا اور لڑکی نے دھوکہ دیا ہوگا. اس طرح کا دھوکہ دیا ہوگا, یہ بیچارہ رکشے کے پیچھے, گاڑی کے پیچھے لکھوانے پر مجبور ہو گیا ہوگا کہ صنم بے وفا. کہ میرا جو صنم تھا, میرا جو دوست تھا, محبت تھی میری, میرا جو پیار تھا, میرا عشق تھا نا, وہ بے وفا نکلا, وہ بے وفا نکلا. میں نے کہا او نادان, تو نے محبت بھی اسی سے کی ہے جس کے اندر بے وفائی کوٹ کوٹ کے بھری گئی تھی. میں تجھے ایک ایسا راستہ نہ بتاؤں, میں تجھے مدینے کی چوکھٹ پر لے کر نہ جاؤں. اس رسول سے محبت کر جو اپنے محبت کرنے والوں کا ہاتھ پکڑتا ہے, قیامت کی صبح تک نہیں چھوڑتا. جو محبوب کملی والا میرا سونا نبی, اللہ اکبر, میں قربان جاؤں آپ کے نام پر, اس کی محبت میں مر مٹنے کا اعلان کیوں نہیں کرتا, اس کی محبت میں گرفتار کیوں نہیں ہوتا, مدینے والے کو یہاں پر جگہ کیوں نہیں دیتا, اللہ کی محبت کو یہاں پر جگہ کیوں نہیں دیتا. مدینے والے کی دوستی میں تو اس قدر وفا ہے, ایک بار محبت کرنے والے کا ہاتھ پکڑتا ہے, قیامت کی صبح تک نہیں چھوڑتا. تو بے وفاؤں سے دوستی کیوں لگاتا ہے, تو بے وفاؤں سے یاری کیوں لگاتا ہے, بے وفاؤں سے دوستی کرے گا اپنی زندگی پر داغ لگا بیٹھے گا. قصہ مختصر جوانوں, شہزادے نے پیچھے گھر کی طرف رخ کیا, وزیروں کو کہا کہ اس گھر کی نشاندہی کرو, کل میرے بابا کو اس گھر کا نشان بتانا, اس گھر کا پتہ بتانا. وزیروں کے ساتھ یہ شہزادہ واپس شاہی محل کی طرف چلا گیا. شام ہو چکی تھی. جیسے ہی شاہی محل کے اندر داخل ہوا, کمرے کے اندر لیٹا ہوا ہے, دل بے چین ہے, دل بے قرار ہے, دل بے اطمینانی کا سبب ہے, کیونکہ دل میں خوبصورت لڑکی کی محبت بیٹھ گئی تھی, عشق ہو گیا تھا, پیار ہو گیا تھا. یہ نفس پرست تھا, شہوت پرست تھا. اس لیے تو اقبال نے کہا کہ ایسا نہیں کہ نفس کا شیطان مر گیا, ارے شیطان تو ہے زندہ, شیطان تو ہے زندہ, انسان مر گیا. سجدوں پہ سر جھکانے کی فرصت نہیں رہی, مومن کی روح میں بسا مسلمان مر گیا. مسجد تو پکی بن گئی اور شاندار بھی کچی ہیں رب سے چاہتیں, ایمان مر گیا. حیرت ہے تیری قسمت پہ اے اقبال, پیدا ہوا تھا خوشنما, ویران مر گیا. ساری رات دل بے چین رہا, دل بے قرار رہا. ساری رات خوبصورت لڑکی کی تصویر آنکھوں کے سامنے گھومتی رہی, پھرتی رہی, اس کو اور زیادہ بے چین کرتی رہی, اور زیادہ بے قراری کی دلدل میں پھنساتی رہی. صبح ہوئی, بادشاہ اٹھا, دسترخوان لگ گیا ناشتے کے لیے, کھانے پینے کے لیے دسترخوان لگ گیا. بادشاہ نے وزیر کو کہا جاؤ میرے شہزادے کو اٹھا کر لاؤ. وزیر گیا, اس نے شہزادے کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا. شہزادہ باہر نکلا. جب دسترخوان پر بیٹھا, جب بادشاہ کی نظر بیٹے کے چہرے پر پڑی تو بیٹے کے چہرے پر پریشانیوں کے آثار تھے, غمگینیوں کے آثار تھے. بیٹا بڑا ہی پریشان تھا. بادشاہ نے کہا او میرے لخت جگر, میرے نور نظر, تو میرا اکلوتا بیٹا ہے, تو میرا ایک ہی شہزادہ ہے. منتیں مان مان کر میں نے تجھے اللہ سے مانگا, اللہ سے حاصل کیا, اور تیرے چہرے پر غمگینگی بیٹے, تیرے چہرے کی غمگینگی مجھے مار دے گی, میرا جگرا پھاڑ دے گی. تو میرا اکلوتا بیٹا ہے, تو ہی تو میرا سب کچھ ہے. بیٹے تو بتا کیوں پریشان ہے؟ تیرے چہرے پر مسکراہٹ لانے کے لیے, تیرے چہرے پر خوشیاں لانے کے لیے اگر آسمان سے تارے بھی توڑ کے لانے پڑے تو میں لانے کے لیے تیار ہوں. تیرے چہرے پر خوشیاں لانے کے لیے اگر سارا خزانہ بھی کیوں نہ قربان کرنا پڑے تو میں قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. بیٹے جلدی بتا کس چیز نے تجھے اس قدر پریشان کیا؟ تو اس بیٹے نے کہا ابا حضور میری زندہ لاش تو تیرے قدموں پر پڑی ہے, اللہ اکبر, لیکن میرا دل میری محبوبہ کے قدموں پر ہے. میری زندہ لاش تیرے قدموں میں پڑی ہے لیکن میرا جو دل ہے نا وہ میری محبوبہ کے قدموں میں پڑا ہے. ابا مجھے ایک لڑکی سے محبت ہو گئی ہے, پیار ہو گیا ہے. محبت بھی کچھ اس طرح کی ہوئی ہے کہ وہ مودت کی شکل اختیار کر گئی ہے. ابا جس طرح مچھلی کو پانی کے ساتھ مودت ہوتی ہے نا, مچھلی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی, تیرا شہزادہ بھی اس لڑکی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا, نہیں رہ سکے گا. اگر تو اپنے بیٹے کو زندہ رکھنا چاہتا ہے تو پھر جلدی سے بیٹے کی اس لڑکی سے شادی کر دے.
बाप ने कहा बेटा ये तो चुटकी का काम है, तेरी आज ही परेशानी खत्म करता हूँ, तेरी परेशानी का इलाज आज से ही करता हूँ। बादशाह ने वजीरों को हमराह लिया, निशानदेही करने वाले वजीर बादशाह के साथ चले। चलते चलते बादशाह उसी मकाम तक जा ही पहुंचा, उस गरीबा के घर जा ही पहुंचा, गरीब और मुफलिस औरत के घर जा पहुंचा। बादशाह ने दरवाजा खटखटाया, दस्तक दी तो अंदर से वो खूबसूरत लड़की बाहर निकली। बादशाह को दूर से देखते ही इस खूबसूरत लड़की की माँ समझ गई थी कि बादशाह की तबाही का वक्त आ गया है, अब बादशाह की बर्बादी का वक्त आ गया है। बादशाह को जलील रुस्वा होने से कोई नहीं रोक सकता, इसलिए कि मेरे अल्लाह का तराजू सिर्फ इंसाफ ही तोलता है। मेरा मुकदमा अल्लाह की अदालत में पेश हो गया है, अल्लाह मेरा इंसाफ करने वाला है। वो औरत समझ गई थी हकीकत क्या है, माजरा क्या है, राज कौन सा है। आगे सुनिए, जानिए, फिर शुक्र अदा करना कि लोगों ने तुम्हें दुख दिए, तुम्हारी इज्जत पर वार किया, तुम्हें जमाने वालों के सामने रुसवा किया, जलील किया, और तुमने अल्लाह पर छोड़ दिया। अब देखना अल्लाह ताला किस तरह का इंसाफ करता है। वो औरत दूर से देखते ही समझ गई थी। अब उस औरत ने खुद को पर्दे में ढांप लिया। जब बादशाह ने दरवाजा खटखटाया तो औरत ने अपनी खूबसूरत बेटी को बाहर निकाला। जा सुन क्या कहता है। खूबसूरत बेटी बाहर निकली। हाँ जी, क्या कहना चाहते हो? उसने कहा कि मैं अपने शहजादे के लिए तेरा हाथ मांगने आया हूँ, शहजादे के लिए तेरी शादी मांगने आया हूँ, तुझे बहू बनाने आया हूँ। जाकर अपनी माँ से पूछ तेरी माँ कहाँ है, उसको बाहर निकाल। कहने लगी मेरी माँ पर्दे में है, वो गैर महरम मर्द से न सामने आती है और ना ही बोलती, ना ही मिलती है। मेरी माँ अंदर से बाहर नहीं निकलेगी, जो बात कहनी मुझे ही कह। बादशाह ने कहा जाओ अपनी माँ से पूछ के आओ। ये लड़की माँ के पास गई। बादशाह अपने शहजादे के लिए तेरी बेटी का हाथ मांगने आया है। माँ तो पहले से ही समझ चुकी थी, माँ ने हामी भर ली। बादशाह हामी की खबर सुनते ही अल्लाह अकबर खुशी खुशी वापस शाही महल की तरफ आया। बेटे को मुबारकबाद दी, बेटे कल तेरी बारात है, तैयार हो जा। अब दूसरे दिन शाही महल में बादशाह के शहजादे की शादी की तैयारियां शुरू हो गई। दूसरे दिन बादशाह बड़ी धूमधाम से ढोल बजाने के साथ साथ, ढोल बाजे के साथ साथ बारात लेकर गरीबा औरत के कच्चे मकान पर पहुंच गया। गरीब और मुफलिस औरत के कच्चे मकान पर पहुंच गया बारात लेकर। बेटी की शादी हो गई, खुशी से धूमधाम से बहू को लेकर घर आ गया। दूसरे दिन बादशाह का बाजार लगा हुआ था कि अचानक वो खूबसूरत हुस्न की मलका शहजादी बहू बादशाह के सामने हाजिर हुई। वजीर मशीर सब लोग देखकर हैरान रह गए। इतनी हसीनो जमील, इतना हुस्न जिसे देखकर चांद शर्मा जाए, जिसकी खूबसूरती देखकर रात की तारीकी डगमगा जाए। इतना हुस्न, जमाने की औरतों में सबसे ज्यादा हुस्न अल्लाह ताला ने इस लड़की को दे रखा है। तमाम के तमाम लोग देखकर दंग रह गए। वहां पर बादशाह का एक दोस्त बैठा था। उस दोस्त ने कहा बादशाह, जिसकी बेटी इतनी खूबसूरत है, इसकी माँ कितनी खूबसूरत होगी, इसका बाप कितना खूबसूरत होगा। लिहाजा मैं इस लड़की की माँ और इसके बाप की ज़ियारत करना चाहता हूँ कि वो कितने खूबसूरत होंगे। अल्लाह ताला की खूबसूरती देखना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों को कितना खूबसूरत बनाया है, कितना हुस्न दिया है। खूबसूरती की बात आई, यहाँ पर एक छोटा सा इबरतनाक वाक़ा भी और सबक आमोज वाक़ा भी, वो भी साथ में सुनाता चलूं, फिर यहीं से शुरू करूंगा। वो एक खूबसूरत औरत थी ना, अल्लाह ताला ने उसे भी बड़े ही हुस्न जमाल से नवाज रखा था। वो मुत्तकी परहेजगार थी, दिन को रोजा रखती, पूरी पूरी रात क़याम करती थी। तो वो अपने घर के बाहर सहन में खड़ी थी, तो उधर से ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। ठंडी ठंडी हवा का मजा लेने के लिए बादशाह सलामत शाही महल की छत के ऊपर चढ़ा तो बादशाह की नजर अचानक उस खूबसूरत औरत के चेहरे पर पड़ी। बादशाह ने अपने वजीरों को कहा कि जल्दी जाओ उस खूबसूरत औरत को लेकर आओ। अल्लाह अकबर। वजीर मशीर आए, जल्दी से खूबसूरत इबादत गुजार औरत को लेकर बादशाह की खिदमत में हाजिर किया। तो बादशाह ने कहा, अय हुस्न की मलका, तेरी मस्तानी आंखों ने मुझे मस्त कर दिया, तेरी नशीली आंखों ने मुझे नशे में डाल दिया, तेरी नशीली आंखों ने तो मुझे मस्त कर दिया। मैं हर हाल में तुम्हें हासिल करना चाहता हूँ, हर हाल में मैं अपने नफ्स की प्यास बुझाना चाहता हूँ। जब उस औरत ने सुना ना, अल्लाह की वलिया ने सुना ना कि मेरी इन आंखों ने बादशाह को नशे में डाल दिया, मस्त कर दिया, तो उस औरत ने कहा, बादशाह सलामत थोड़ी देर रुकिए, ठहरिए, मैं अभी आती हूँ, आपकी ख्वाहिश पूरी करती हूँ। औरत कमरे के अंदर चली गई। इबादत गुजार औरत खूबसूरत
جس کی آنکھیں نشیلی تھیں کمرے کے اندر چلی گئی. جب کمرے سے باہر نکلی تو بادشاہ دیکھ کر حیران رہ گیا, دنگ رہ گیا کہ اس نے دونوں آنکھیں نکال کر تلی پہ رکھی ہوئی تھی اور بادشاہ کی خدمت میں حاضر کیا. لیجئے بادشاہ سلامت, جن نشیلی آنکھوں نے تمہیں مست کیا تھا نا, جن آنکھوں نے تمہیں گناہ کرنے پر مجبور کیا, مجھے ان آنکھوں کی ضرورت ہی نہیں ہے. میری جن آنکھوں نے, جن نشیلی آنکھوں نے تمہیں گناہ کے نشے میں ڈالا, گناہ کرنے پر مجبور کیا, مجھے ان پلید آنکھوں کی ضرورت ہی نہیں ہے. خوبصورت عبادت گزار نے اپنی وہ آنکھیں نکال دی, ختم کر دی. اللہ اکبر. جوانوں, اللہ کو حاصل کرنے کی کوشش کرو, اللہ کی محبت دل میں بٹھانے کی کوشش کرو. اللہ کے عشق میں, اللہ کی محبت میں, اللہ کی مودت میں, مدینے والے کے عشق میں, معرفت الہی میں, خشیت الہی میں ایک وہ مقام بھی آتا ہے کہ دعا تو رہی بڑی دور کی بات, انسان صرف سوچتا ہے, ہاتھ اٹھانے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی, صرف سوچتا ہے میرا اللہ پوری کر دیتا ہے. خیر, بادشاہ کا دربار لگا ہوا تھا. خوبصورت لڑکی کو دیکھ کر بادشاہ کا دوست بولا, بادشاہ سلامت, اس کے باپ کو دیکھنے کا دل میں شوق پیدا ہوا ہے. میرا دل چاہتا ہے, میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس کے باپ کی زیارت کروں, اس کی ماں کی زیارت کروں. بادشاہ نے وزیروں کو کہا کہ جلدی جاؤ, اس کا باپ تو کب کا مر گیا ہوگا کیونکہ وہ شادی میں موجود نہیں تھا, اس کے گھر میں اکیلی ماں ہی ہے, جاؤ اس کی ماں کو لے کر. وزیر مشیر گئے, زبردستی اس کی ماں کو لے کر بادشاہ کے سامنے کھڑا کر دیا. بادشاہ نے کہا, اے حسن کی ماں, اے خوبصورت, اے میری خوبصورت بہو کی ماں, اپنے چہرے سے نقاب اٹھا, پردہ اٹھا, ہم تیرے چہرے کی زیارت کرنا چاہتے ہیں, ہم تیرے حسن کی زیارت کرنا چاہتے ہیں. جس کی بیٹی اس قدر خوبصورت ہے وہ ماں کتنی خوبصورت ہوگی. اللہ اکبر. بادشاہ نہیں جانتا تھا کہ آج کا دن اس کے لیے بہت بڑی ضلالت لے کے آنے والا ہے. یہ لمحہ اس کے لیے بہت بڑی تباہی کا لمحہ ہے, بہت بڑی ضلالت کا لمحہ ہے. بادشاہ نہیں جانتا تھا کہ یہ حسن کی ملکہ شہزادی مجھے تباہ و برباد کرنے آئی ہے, مجھے ذلیل و رسوا کرنے آئی ہے, کیونکہ آج ہی تو اللہ کی عدالت میں مقدمہ پیش ہوا تھا. آج تو انصاف کا دن ہے نا, کیونکہ اللہ کا ترازو صرف انصاف ہی تولتا ہے نا. بادشاہ نے کہا, اے حسن کی ملکہ شہزادی, اپنے چہرے سے نقاب اٹھانا, ہم تیری زیارت کرنا چاہتے ہیں. جیسے ہی اس عورت نے اپنے چہرے سے پردہ ہٹایا, بادشاہ نے جیسے ہی اس عورت کا چہرہ دیکھا, دیکھتے ہی دیکھتے بادشاہ کے پاؤں تلے زمین ہلنے لگی, بادشاہ کے پیروں سے زمین نکل گئی. بادشاہ حیران ہو کر کہنے لگا, تو ابھی تک زندہ ہے؟ اس نے کہا, ہاں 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 میں زندہ ہوں. تو نے مجھے پہچانا ہے یا نہیں پہچانا؟ بادشاہ نے کہا, میں نے نہیں پہچانا. اس نے کہا, میں وہی غریب عورت ہوں, وہی غریب عورت ہوں جس کے 2 بچے 3 دن سے بھوکے تھے, اور میں تیرے گھر میں غربت کا کشکول لے کر آئی تھی, بھیک مانگنے کے لیے آئی تھی, اللہ کے نام پر کچھ مانگنے کے لیے آئی تھی, مدد مانگنے کے لیے آئی تھی کہ خدارا مجھے روٹی کا ٹکڑا دے دو, میرے بچے 3 دن سے بھوکے ہیں, اگر آج انہیں روٹی نہ ملی تو وہ مر جائیں گے, بھوک برداشت نہیں کر پائیں گے. لیکن تیرے جیسے خبیث انسان نے جب میرا چہرہ دیکھا تو تیری نیت بدل گئی. تو نے کہا, میں تو نفس پرست ہوں, میں تو نفس کو خدا ماننے والا ہوں, میں تو نفس کی پوجا کرنے والا ہوں, میں خدا کو تو خدا مانتا ہی نہیں, میں تو نفس کو سب کچھ مانتا ہوں. تو میری نفس کی خواہش پوری کر, اس کے بعد جو تو مانگے گی میں تجھے دوں گا. تو نے 3 دن مجھے شاہی محل کے اندر قید رکھا, 3 دن میرے ساتھ زیادتی کرتا رہا, میرے ساتھ گناہ کرتا رہا, 3 دن مسلسل. تجھے میرے بچوں پر ذرا بھی رحم نہ آیا, میری عزت پر ذرا بھی رحم نہ آیا. تو نے میری عزت پر وار کیا, میری عزت کے ساتھ کھیلتا رہا, کھیلتا رہا. 3 دن بعد تو نے مجھے خیرات دے کر واپس بھیجا. جب میں اپنے غریب خانے میں گئی, 3 دن کے بعد جب میں نے گھر کی دہلیز پر قدم رکھا تو میرے بچے مر گئے تھے, روٹی روٹی کرتے مر گئے, پانی پانی کرتے مر گئے. کس کی وجہ سے مرے تھے؟ تیرے جیسے کتے کی وجہ سے مرے تھے. آج ہی تو تیری تباہی کا دن ہے بادشاہ, تیری تباہی کا وقت آ گیا ہے, تیری ضلالت کا وقت آ گیا ہے. او نادان, جو خیرات گناہ کی صورت میں تو نے مجھے دی تھی, 3 دن مسلسل جو خیرات گناہ کی صورت میں تو مجھے دیتا رہا, وہی خیرات, وہی تیری امانت میں نے تیرے سپرد کر دی. جو خیرات تو نے مجھے دی, آج 16 سال بعد میں نے وہی خیرات تجھے دے دی. تیری بیٹی کی تیرے ہی بیٹے کے ساتھ شادی کر دی, اس لیے کہ اللہ کا ترازو صرف انصاف ہی ہوتا ہے. یہ مقدمہ قاضی کی عدالت میں پیش کیا گیا, قاضی کی عدالت میں پیش کیا گیا. ایک تو بادشاہ کی وجہ سے 2 ننھے بچے مر گئے بھوک کی وجہ سے,
بادشاہ نے خیرات نہیں دی تھی، الٹا بادشاہ نے بچوں کی ماں کو 3 دن اپنی نفس پرستی کے لیے شاہی محل میں قید رکھا، نفسانی خواہشات پورا کرتے رہا، عورت کو واپس نہیں جانے دیا۔ 3 دن کے بعد جب عورت کو واپس بھیجا تو بھوک کی وجہ سے اس کے 2 ننھے بچے مر چکے تھے، لہٰذا ان 2 بچوں کا قاتل یہی بادشاہ ہے۔ اور دوسرا، اسی کے گناہ کی وجہ سے بہن کی بھائی کے ساتھ شادی ہوئی، بھائی کی بہن کے ساتھ شادی ہوئی۔ قاضی نے اپنی عدالت میں فیصلہ دیا کہ ابھی اور اسی وقت بادشاہ کو شاہی عہدے سے ہٹایا جائے اور اس کے دونوں ہاتھ بھی کاٹ دیے جائیں اور اس کے دونوں پیر بھی کاٹ دیے جائیں۔ بادشاہ کے دونوں ہاتھ بھی کٹ گئے، دونوں پیر بھی کٹ گئے، ایک زبان رہ گئی تھی، تو اس زبان سے بادشاہ ہر وقت ایک ہی جملہ بولتا تھا، کبھی بھی کسی کی عزت پر وار نہ کرنا۔ لوگوں، کبھی بھی کسی کی عزت پر وار نہ کرنا، کسی کی عزت کے ساتھ مت کھیلنا، اس لیے کہ اللہ کا ترازو صرف انصاف ہی تولتا ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ کسی کو دکھ دو گے تو دکھ ملیں گے، کسی کو ایک پل کی خوشی دو گے تو پھر اپنی پریشانی کی پرواہ مت کرنا۔ اللہ فرماتا ہے کسی کو دکھ دے کر، کسی کو پریشان کر کے میرے دروازے پر آ کر اپنی خوشی کے لیے دعا مت مانگنا، اور کسی کو ایک پل کی خوشی دے کر پھر اپنی پریشانی کی فکر مت کرنا۔ جوانو، خدا را، اگر کسی کو ایک پل کی خوشی نہیں دے سکتے تو نہ دینا، کسی کو ساری زندگی کے لیے دکھوں میں بھی نہ ڈالنا۔ کسی کو دکھ دے کر، کسی کو درد دے کر، کسی کو غم دے کر، کسی کی عزت والی پگڑی خاک میں ملا کے تجھے کیا لگتا ہے کہ تو ساری زندگی ایسے ہی مسکراتا رہے گا؟ نہ بندے، نہ، بس وقت کے الٹنے کی دیر ہے، تیری باری بھی دور نہیں ہے، اس لیے کہ زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پہ اپنا کی آخر